अस्सलाम वालेकुम। प्यारे प्यारे बच्चों, कैसे हैं? ठीक ठाक हैं आप सब? मैं आप सबको दानियल हसन ऑफिशियल पर खुश आमदीद कहता हूँ। और आज की कहानी जिसका नाम है बोगी नंबर 10, जिसे लिखा है मारूफ अदीब जनाब नज़ीर अम्बालवी साहब ने, ये कहानी हम आपके लिए आज लाए हैं। तो बढ़ते हैं कहानी की तरफ। हमारे चारों तरफ ख़तरा है। सिख खूनखार भेड़ियों की तरह मुसलमानों का ताक़ुब कर रहे हैं। ग़ुलाम मोहम्मद ने परेशान कुन लहजे में कहा, अब क्या होगा? कलसूम बच्चों को आगोश में लेते हुए बोली, हमें रात होने का इंतज़ार करना पड़ेगा। मैं भाई सदीक को भी कह आया हूँ कि हम इशा के बाद अपने घर बार छोड़कर पाकिस्तान की तरफ कूच करेंगे। मेरा ख़याल है रज़िया को भी यहीं बुला लेते हैं। बात तो तुम ठीक कह रही हो, मैं पिछली गली से जाके उसे यहाँ ले आता हूँ। ग़ुलाम मोहम्मद ये कहकर बाहर निकल गया। अम्बाला के एक गांव में आबाद ये घराना दो भाइयों ग़ुलाम मोहम्मद, सिद्दीक और एक बहन रज़िया पर मुश्तमिल था। उनकी थोड़ी बहुत ज़रई ज़मीन थी। गांव में मुसलमान, सिख और थोड़े से हिंदू भी आबाद थे। क़याम पाकिस्तान का ऐलान होते ही सिख और हिंदू वहशी जानवर बन गए थे। कल शाम से खून की होली खेली जा रही थी। गांव के बहुत से मुसलमानों को शहीद कर दिया गया था। ग़ुलाम मोहम्मद का घराना अभी तक महफूज था। मगरिब की अज़ान से पहले ग़ुलाम मोहम्मद के ख़ानदान के सभी अफराद उसके यहाँ जमा थे और गहरा अंधेरा छाने का इंतज़ार कर रहे थे। ग़ुलाम मोहम्मद की बीवी कलसूम और सदीक की बेगम ज़ैनब ने खाने पीने की कुछ चीज़ों को कपड़ों में बांध लिया था। जब ग़ुलाम मोहम्मद को अम्मा के सोने और चांदी के ज़ेवरात का ख़याल आया तो वो सोच में पड़ गया कि उनका क्या किया जाए। उनका हल इस सूरत में निकाला गया कि रज़िया को झूठ मूठ का पागल बनाया गया। उलझे बाल, बात बात पर कहका लगाना, उल्टी सीधी हरकतें करना और बार बार ये कहना, मैं कहाँ जा रही हूँ, ने उसे सचमुच का पागल सा बना दिया था। सभी लोग तैयार थे। रज़िया का खामद पहले ही लाहौर में एक डॉक्टर के पास मुलाजिम था। वो साल में एक दो मरतबा गांव का चक्कर लगाता था। उसे उन लोगों के लाहौर पहुंचने का शिद्दत से इंतज़ार था। उसने अपनी ड्यूटी एक महाजिर कैंप जो वाल्टन में वाक़ था में लगवाई थी। इशा के बाद उन्होंने आखिरी मरतबा अपने घर पर निगाह डाली और 3 बच्चों पर मुश्तमिल ये घराना जब गांव की आबादी से निकलकर खेतों की तरफ बढ़ा तो उन्हें महसूस हुआ कि कोई उनका ताक़ुब कर रहा है। तुम लोग खेत में छुप जाओ, मैं देखता हूँ कि कौन हमारे पीछे आ रहा है। ग़ुलाम मोहम्मद बोला, भाई साहब मैं देखता हूँ कि कौन है। सदीक ने इतना ही कहा था कि खेत से 4 सिख निकलकर उनके सामने खड़े हो गए। अच्छा तो ग़ुलामा अपने घर वालों के साथ पाकिस्तान जा रहा है? भूषण सिंह बोला, हमारी इजाज़त के बगैर पाकिस्तान जा रहे हो? प्रताप सिंह ने खंजर लहराते हुए कहा, भूषण सिंह तुम तो मेरे दोस्त हो। दोस्त हूँ नहीं, दोस्त था। भूषण सिंह ने एक एक लफ्ज़ चबा कर कहा, हमें जाने दो। क्यों जाने दें? ये कहकर प्रताप सिंह ने ग़ुलाम मोहम्मद के 3 साला बच्चे नवाज़ को उसकी माँ की गोद से छीना और उसे बिजली की तेज़ी के साथ हवा में उछाल कर उसके नीचे बरछी कर दी। बच्चे की एक दिल खराश चीख फ़िज़ा में बुलंद हुई। मासूम नवाज़ बुरछी में पुरो दिया गया। इस अमल के बाद फ़िज़ा सिखों के कहकों से गूंजती रही। इसी अवस्था में एक तरफ से कुछ घुड़सवार इधर आ निकले। ये मुसलमान नौजवान थे और गांव के मुसलमानों को महफूज मकामात तक पहुंचाने में उनकी मदद कर रहे थे। सिख उन्हें देखकर भाग खड़े हुए। बेजान मासूम नवाज़ अब कलसूम की गोद में था। इसे यहीं ज़मीन के सपुर्द कर देते हैं। ग़ुलाम मोहम्मद बोला, नहीं नहीं, ये मेरा प्यारा नवाज़ है, मैं इसे साथ लेकर जाऊंगी। पागल मत बनो, इसको इसी ज़मीन में दफन करना बेहतर है। ग़ुलाम मोहम्मद की बात सुनकर घुड़सवारों में से एक नौजवान बोला, आपको चारों तरफ से ख़तरा है, आप लोगों को ज़्यादा देर नहीं ठहरना चाहिए। हम आप लोगों को पक्की सड़क तक छोड़ आते हैं। इस बच्चे को यहीं दफन कर दें।
ایک گڑھا کھودا گیا اور ماں نے اپنے سفید دوپٹے میں اپنے معصوم بچے کو زمین کے سپرد کر دیا۔ باقی دونوں بچے رشیدہ اور تنویر بھی خوفزدہ تھے۔ رات گہری ہوتی چلی جا رہی تھی۔ گھڑ سواروں کی نگرانی میں یہ لوگ پیدل چلتے ہوئے کافی دیر بعد پکی سڑک تک پہنچے۔ شدید گرمی اور حبس سے ان کا برا حال تھا۔ ان کی منزل ریلوے اسٹیشن تھا۔ اب اس کے سوا کوئی چارہ نہ تھا کہ پیدل اسٹیشن کی طرف چلتے۔ اگلے دن شام کے وقت یہ لوگ کچے پکے راستوں سے گزرتے ہوئے اسٹیشن تک پہنچنے میں کامیاب ہوئے۔ اسٹیشن مسافروں سے بھرا ہوا تھا۔ جو بھی اسٹیشن تک پہنچتا پاکستان زندہ باد کے نعرے بلند کرتا۔ گرمی سے لوگ بے حال ہوئے جا رہے تھے۔ رضیہ پاگل بنی ہوئی ایک طرف بیٹھی تھی۔ رات کے وقت ایک ریل گاڑی لاہور جانے کے لیے پلیٹ فارم پر آئی۔ مسافر اس میں سوار ہونے کے لیے اس کی طرف لپکے۔ کچھ لوگ ریل گاڑی کی چھت پر بھی سوار ہو گئے۔ غلام محمد اور اس کے خاندان کو بوگی نمبر 10 میں جگہ ملی۔ اس بوگی میں تل دھرنے کو جگہ نہ تھی۔ عورتیں، بچے، بوڑھے، جوان سبھی پاکستان پہنچنے کے لیے بے قرار تھے۔ بوگی کے فرش پر بیٹھے ایک بوڑھا اپنی جگہ پر اٹھ کر بار بار پوچھ رہا تھا، پاکستان کب آئے گا، پاکستان کب آئے گا۔ یہ کہہ کر وہ ایک کہکا لگاتا اور پھر اپنی جگہ پر بیٹھ جاتا۔ وہ کافی دیر تک یہ عمل دہراتا رہا۔ آخر کار اس کی آنکھ لگ گئی اور فرش پر ہی وہ سو گیا۔ بوگی نمبر 10 میں کوئی مسافر بھی ایسا نہ تھا جس کا کوئی پیارا اس سے بچھڑا نہ ہو۔ ایک عورت مسلسل بوگی کی چھت کو گھور رہی تھی، جب سفر درمیان میں پہنچا تو ایک بار پھر سکھ بوگی میں داخل ہونے کی کوشش کرنے لگے۔ سکھوں نے زور زور سے کہکے لگانے شروع کر دیے، میں بوگی نمبر 10 ہوں، میں بوگی نمبر 10 ہوں، آؤ پاکستان چلیں، میں بوگی نمبر 10 ہوں، ہم تمہیں پہنچاتے ہیں بوگی نمبر 10 میں۔ رضیہ پاگلوں کی طرح زور زور سے کہکے لگا رہی تھی۔ اس پاگل پر توجہ نہ دیں، اس کا کام تمام کر۔ تارا سنگھ کی بات سن کر ایک سکھ نے اپنا خنجر کلثوم کے سینے میں اتار دیا۔ وہ ایک چیخ مار کر ڈھیر ہو گئی۔ اب سکھوں کی نظریں رشیدہ پر تھیں۔ وہ خوف کے مارے کانپ رہی تھی۔ مت مارو مجھے چھوڑ دو، مگر ایک سکھ کی برچھی نے رشیدہ کو خاموش کر دیا۔ رضیہ نے سکھوں کو دیکھ کر کہکا بلند کرتے ہوئے کہا، میں بوگی نمبر 10 ہوں، میں بوگی نمبر 10 ہوں، چل چھوڑ اس پگلی کو، کسی اور ڈبے میں چلتے ہیں۔ سکھ اور اس کے ساتھی اس ڈبے سے چھلانگیں لگاتے ہوئے دوسرے ڈبوں کی طرف بڑھے۔ بوگی نمبر 10 میں اب صرف رضیہ تھی۔ پوری بوگی لاشوں سے بھری ہوئی تھی۔ سکھوں نے ایک ڈبے میں موجود تمام لوگوں کو شہید کر دیا تھا اور آگ لگا دی تھی۔ اس آگ کے شعلے آہستہ آہستہ بوگی نمبر 10 تک بھی پہنچ رہے تھے۔ رضیہ نے مسلسل شور مچا رکھا تھا کہ وہ بوگی نمبر 10 ہے۔ اس کی بات کا جواب دینے والا اب کوئی نہیں تھا۔ گاڑی جب لاہور پہنچی تو زندہ بچنے والوں کی تعداد نہ ہونے کی برابر تھی۔ اسٹیشن پر عجیب سا سما تھا اور رضاکار جب بوگی نمبر 10 میں پہنچے تو لاشوں کے درمیان ایک کونے میں رضیہ خاموش بیٹھی تھی۔ رضاکاروں نے آگے بڑھ کر اس کا کندھا ہلایا تو وہ ایک دم چلا اٹھی، میں بوگی نمبر 10 ہوں، میں بوگی نمبر 10 ہوں۔ رضیہ کو لاشوں کے درمیان سے زندہ باہر لے آیا گیا، مگر اب وہ ایک زندہ لاش تھی۔ رضیہ کو سہارا دے کر پلیٹ فارم میں ایک طرف بٹھایا گیا تو اس کی نظر ایک کیلنڈر پر پڑی جس پر بڑے حروف میں لکھا تھا کہ سورہ آل عمران میں ارشاد ہوتا ہے، تو جو لوگ میرے لیے وطن چھوڑ گئے اور اپنے گھروں سے نکل گئے اور نکالے گئے اور ستائے گئے اور لڑے اور قتل کیے گئے، میں ان کے گناہ دور کر دوں گا اور ان کو بہشت میں داخل کر دوں گا جن کے نیچے نہریں بہہ رہی ہیں۔ یہ خدا کے ہاں سے بدلہ ہے اور خدا کے ہاں اچھا بدلہ ہے۔ کیا یہ کہانی دادا جان سچی ہے؟ ہاں بیٹا، یہ بالکل سچی کہانی ہے۔ ہمارے بڑوں نے اس عرض پاک کے لیے بڑی قربانیاں دی ہیں۔ ان بے مثال قربانیوں کی وجہ سے
آج ہم آزاد فضا میں سانس لے رہے ہیں۔ اللہ ہمارے وطن کو ہمیشہ قائم رکھے۔ دادا جان کے ان دعائیہ کلمات پر ناصر نے فوراً کہا آمین۔ تو پیارے بچوں، آپ کو آج کی کہانی کیسے لگی ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، پھر ملتے ہیں ایک اور کہانی کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔